वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से लाहौर से मैं ज़ियाउर रहमान आपको खुशामदीद कहता हूँ। इस वक्त पंजाब भर में बल्कि मुल्क भर में जो सूरत हाल है, अवामी सतहों पर, सियासी सतहों पर एक ही बात डिस्कस हो रही है कि इंतखाबात के बाद आने वाले नताइज का सिलसिला जो कि अभी तक जारी है। अभी तक अगर हम देखें जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से गैर हतमी सरकारी नताइज जो हैं वो जारी किए गए हैं, उसके मुताबिक जो आज़ाद हैसियत में उम्मीदवार थे जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट थी वो अभी तक जो है वो सरे फहरिस्त है। उसके बाद जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और उसके बाद दीगर जमातें हैं। लेकिन हम आपको दोबारा यहाँ पे वाज़ेह करते हैं कि ये गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं, जिसका जो बाकायदा जो सरकारी नताइज का ऐलान होगा वो इलेक्शन कमीशन करेगा। सबकी नजरें जो है पंजाब के ऊपर हैं। इस वक्त पंजाब में जो नताइज का आने का सिलसिला जारी है। अभी भी पंजाब में बहुत सारे नताइज आ चुके हैं, जिनमें कौमी असम्बली के नताइज भी हैं, सूबाई असम्बली के नताइज भी हैं। कौमी असम्बली की अगर हम बात करें तो पंजाब में यहाँ पे खासे बड़े अपसेट भी हमें देखने को मिले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें लोधरा और मुल्तान से तहरीक जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन है जहांगीर खान तरीन, वो अपनी दोनों कौमी असम्बली की नशिस्तें जो है वो हार चुके हैं। इसी तरह जैन कुरैशी जो है, शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे, वो जीत गए हैं। यूसुफ रजा गिलानी, उनके दोनों बच्चे, कौमी और सूबाई असम्बली की यूसुफ रजा गिलानी खुद कौमी असम्बली की नशिस्तें जो है वो जीत चुके हैं। इस तरह बहुत सारे अब यहाँ पे अभी जो नताइज हैं, अगर हम इसी तरह लाहौर में आ जाए तो ख्वाजा साद रफीक एक मंजे में सियासतदान थे, वो अपनी नशिस्त हार गए हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हमायत याफ्ता थे आज़ाद उम्मीदवार सरदार लतीफ़ खान खोसा, वो जीत गए हैं। इसी तरह ओन चौधरी जो कि पहली मरतबा इलेक्शन लड़ रहे थे वो जीत गए हैं। और अगर हम बात करें यास्मीन राशिद और नवाज शरीफ के मुकाबले की, जिसके ऊपर सबकी नजरें थी, वो एक अच्छा खासा मुकाबला हुआ। यास्मीन राशिद जेल में है, वो ये इंतखाब हार गई, लेकिन जो नवाज शरीफ वो इंतखाब जीत के। इसी तरह और भी यहाँ पे जो है वो नताइज हैं, राना सनाउल्लाह है वो हार गए हैं। इस वक्त हम मौजूद है, ये 180H कहलाता है, ये मुस्लिम लीग नून का सेक्रेटेरिएट है। यहाँ की एक दिलचस्प सूरत हाल अगर हम आपको बताएं तो यहाँ पे इस वक्त जो है वो ये एक सेटअप जो है वो तैयार किया जा रहा है, जिसमें एक कहा ही जा रहा है कि नवाज शरीफ जो है वो हो सकता है कि अपनी जो है वो स्पीच करें। यहाँ पे अभी अगर हम आपको दिखाएं तो ये ऑडियो वीडियो चेक हो रही है, यानी कि जो इक्विपमेंट है वो यहाँ पे लगाया जा रहा है, कैमरे हैं जहाँ पे लगाए जा रहे हैं ताकि उनकी स्पीच दिखाई जा सके। और इसी तरह यहाँ पे ये क्रेन एक लगाई गई है, क्रेन के ऊपर एक कैमरा लगेगा जो कि यहाँ से ऑपरेट होगा और उसके पीछे अगर आप देखें तो स्पीकर आपको नजर आ रहे होंगे। ये सूरत हाल अभी तकरीबन कोई घंटा पहले जो है वो बनना शुरू हुई है, उससे पहले यहाँ पे कुछ नहीं था। ये सेम जो सूरत हाल है ये कल रात को थी, लेकिन रात गए जो है ये सूरत हाल बदल गई थी। अब हम आपको वो जगह दिखाते हैं जहाँ पे नवाज शरीफ खड़े होकर स्पीच करेंगे, उनकी स्पीच मुतवक्को है। ये वो जगह है, ये वो चबूतरा है जिसको बालकनी भी कहा जा सकता है। यहाँ पे नवाज शरीफ खड़े होकर स्पीच उनकी मुतवक्को है, जिसका इजहार मरियम औरंगजेब ने और मरियम नवाज साहिबा ने अपने अपने ट्विटर पे यानी जो एक्स अकाउंट है उसमें किया है। ये वो जगह है जहाँ पे जब 2013 में आम इंतखाबात हुए थे तो यहीं से नवाज शरीफ ने खड़े होकर अपनी जीत का ऐलान किया था और एक फातिहाना अंदाज में स्पीच की थी। अभी जो वो तकरीर करेंगे उसको क्या कहा जाएगा, क्या नाम दिया जाएगा, उसको हम कुछ ऐसा तो नहीं कह सकते कि क्या नाम दिया जाएगा, क्योंकि अभी उनके पास क्लियर मेजॉरिटी नहीं है। अब तक के जो गैर हतमी सरकारी नताइज हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उनमें ये कहा जा रहा है कि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत थी वो अभी तक जो है वो पहले नंबर पे। थोड़ा सा हम आपको हाल अहवाल इस जगह का सारा को जो है वो बताते हैं। ये मॉडल टाउन है, ये मुस्लिम लीग नून का जो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है, ये उसका दाखिली रास्ता है जहाँ से लोग आप यकीनन आते देख रहे हैं। इसी तरह ये जगह है सारी और उसके बाद जो है ये उनका दफ्तर शुरू हो जाता है। हम यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी बाबर डोगर साहब, उनसे बात करेंगे कि वो इस इंतखाबात को कैसे देखते हैं। बाबर साहब। जी वालेकुम सलाम। बाबर साहब, अभी तक की जो सूरत हाल है, आप एक सीनियर सहाफ़ी हैं, ब्यूरो चीफ हैं एक न्यूज़ के, इस सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं आप? देखिए ये बड़ा सेटबैक है PMLN के लिए। जिस तरह से मियां साहब से जितना हमारा इंटरेक्शन हुआ और वो उनको यकीन था कि उनको सिंपल मेजोरिटी मिलेगी और उनको यकीन था एटलीस्ट पंजाब की हद तक नून लीग जीतेगी और पंजाब में उन्होंने बहुत ज्यादा फोकस ही पंजाब था, पंजाब में ही उनको कैंपेन चलाई और यकीन था कि 120-25 सीटें हम पंजाब से लेंगे और उसके बाद कुछ जो रिजर्व सीटें मिला के हम यहाँ पर गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में आ जाएंगे। लेकिन जो कल के रिजल्ट आए हैं, अभी रिजल्ट आ रहे हैं, अभी पूरे नहीं है, लेकिन जितने रिजल्ट सामने आए हैं उसके बाद ये है कि मियां साहब जो चाह रहे थे उसको बहुत शदीद सेटबैक लगा। ये बताइए कि अभी जैसे स्पीच का कहा जा रहा है तो ये कैसी स्पीच होगी, कोई फातिहाना स्पीच होगी या वो क्या आप तवक्को कर रहे हैं? देखिए 70-80% रिजल्ट तो आ चुके हैं और अगर वो मैं रिजल्ट देखूं तो नून लीग हार्डली 50-55 सीटें अभी ले सकी है। चलें 10 सीटें और दे दें
70 سیٹیں لگا لیں، 70 پہ 100 سیٹیں بنتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اگر گورنمنٹ بنانی ہے نون لیگ نے تو اگلی گورنمنٹ کولیشن کی گورنمنٹ ہوگی. اور کولیشن کا جو نون لیگ کا پرانا ایکسپیرینس ہے وہ بہت برا ہے. انہوں نے اس وقت تو انہوں نے نعرہ لگایا تھا کہ ہم نے اپنا مینڈیٹ جو ہے اس کی کاسٹ پہ ہم نے ملک بچایا، لیکن وہ ان کا نعرہ بکا نہیں. تو اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ بڑا مشکل ڈیسیژن ہوگا میاں صاحب کے لیے اگر وہ کولیشن گورنمنٹ میں جاتے ہیں. اور اگر بہترین ڈیسیژن تو یہی ہے، اگر میں میاں صاحب کو دیکھوں لاسٹ ٹائم بھی جب شہباز شریف گورنمنٹ بنانے جا رہے تھے تو انہوں نے اس کو مخالفت کی تھی، آپ کو یاد ہوگا. تو اب بھی میرا خیال ہے کہ نواز شریف اگر میں اس کے مائنڈ سیٹ کو پڑھوں تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن میں بیٹھیں اور پنجاب کی جو کمانڈ ہے اس کو سنبھالیں، پنجاب اپنے پاس رکھیں اور نیشنل اسمبلی میں وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کو ترجیح دیں. بہت شکریہ. بابر ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ تھے جو کہ ایک سینئر صحافی ہیں، پنجاب کی سیاست کو، نون لیگ کی سیاست کو بڑا قریب سے دیکھتے ہیں. یہ صورتحال ہے اس وقت ماڈل ٹاؤن میں. ابھی چونکہ انتظامات ہو رہے ہیں، ایک مرتبہ پھر ہم آپ کو بتا دیں ابھی تک کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق جو غیر حتمی سرکاری نتائج ہے اس میں جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو حمایت یافتہ آزاد امیدوار ہیں وہ اب تک کی غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق سر فہرست ہیں، جو کہ 70 سے زائد نشستیں حاصل کر چکے ہیں. دوسرے جانب دوسرے نمبر پر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے جو تقریباً 50 کے قریب پہنچ گئی. تیسرے نمبر پہ پیپلز پارٹی ہے. یہ وہ ساری صورتحال ہے جس کے بارے میں ہم آپ کو دوبارہ بتاتے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے مسلم لیگ نون کا مرکزی سیکریٹریٹ کہلاتا ہے، جہاں پہ جو ہے وہ نون لیگ ان کی تمام قیادت جو ہے یہاں پہ بیٹھتی ہے. اسی کے اندر جو ہے وہ ان کا الیکشن سیل بھی بنایا گیا تھا. یہ جو جگہ ہے یہیں پہ بیٹھ کے مسلم لیگ نون کے تمام جو ٹکٹس ہیں ان کو فائنل کیا گیا تھا. تمام امیدواروں کے ٹکٹس دیے گئے تھے. یہیں پہ ان کا پارٹی منشور تیار ہوتا ہے اور جو دیگر قیادت ہے وہ بھی یہاں پر جو ہے وہ بیٹھتی ہے. اس کے علاوہ جتنی بھی پارٹی میٹنگز ہوتی ہیں وہ بھی اسی جگہ پہ ہوتی ہیں. یہ اس کے اندر جو ہے وہ چونکہ مختلف آفیسز بنے ہوئے وہاں پہ جا کے جو لوگ اپنا اپنا کام ہے وہ کرتے ہیں اور اس کے بعد جو بھی پارٹی کا ڈیسیجن ہوتا ہے یا کسی بھی حوالے سے وہ بھی یہیں پہ اس کا جو ہے وہ لوگوں کو بتایا جاتا ہے. اب سے تھوڑی کس وقت یہ سپیچ ہوگی اس کے بارے میں کچھ یقین سے تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہاں پہ انتظامات ضرور ہیں. ایک مرتبہ پھر ہم آپ کو وہ انتظامات دکھاتے ہیں. یہ وہ جو کریو ہے جو یہاں پہ عملہ ہے وہ مختلف چیزوں کی یہاں پہ سیٹنگ میں لگا ہوا ہے، جیسے کہ یہ کرین کیمرہ ہے جس کو حرف عام کرین کیمرہ کہا جاتا ہے. اس کے اوپر ایک کیمرہ لگے گا. اسی طرح جو باقی کا سسٹم ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ انسٹال کیا جا رہا لگایا جا رہا ہے، جس کا الگ سے جو آپریٹ کرنے کے لیے جو لوگ ہیں وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اسی طرح سپیکر لگائے گئے ہیں اور لائٹس لگائی گئی ہیں. کچھ کرسیاں بھی یہاں پر رکھی گئی ہیں. یہ وہ ساری صورتحال ہے جو اس وقت ماڈل ٹاؤن میں جاری ہے. یہاں پہ ہم نے کچھ بات کی تھی مبصرین سے بھی. یہاں پہ ہم نے جب کچھ مبصرین سے بھی بات کی تھی، ان کا یہ کہنا تھا، جو آزاد مبصرین ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک خوشائند بات ہے کہ پاکستان میں انتخابات ہوئے. ایک جو افواہ تھی یا بہت ساری ایسی باتیں تھیں کہ پتہ نہیں انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے، وہ افواہیں دم توڑ گئی. اس کے ساتھ ساتھ مبصرین نے اس بات کو بھی سراہا کہ جو نتائج ہیں وہ آنے شروع ہو گئے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ الیکشن کمیشن کے اوپر بھی قدرے تنقید کرتے، تحفظات کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں کہ جو نتائج ہیں وہ اس قدر تاخیر سے کیوں ہیں. ساتھ ہی ساتھ آزاد جو مبصرین ہیں جب ہمارا ان سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس بات کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ کسی بھی سیاسی جماعت نے ابھی تک کے ہونے والے انتخابات اور ان کے نتیجے میں آنے والے نتائج کے سلسلے میں ابھی تک کسی کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھائی ہے. اس کا مطلب کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ مطمئن ہیں. ابھی جب ہم یہاں پر پہنچے تو اس سے تھوڑی دیر قبل ہی مسلم لیگ نون کی جو چیف آرگنائزر ہیں مریم نواز، انہوں نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر یعنی کہ ایکس کے اوپر ایک پیغام چھوڑا تھا کہ وہ یہاں پہ سپیچ کریں گے. وہ ابھی بھی سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں. ابھی چونکہ یہاں پہ انتظامات کیے جا رہے ہیں اور ایک اور بڑی دلچسپ بات ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جتنے بھی انتظامات ابھی تک ہم نے آپ کو دکھائے ہیں، یہاں پہ لائٹس ہیں، کیمرے ہیں، کرسیاں ہیں، یہ کل رات کو بھی اسی طرح لگائی گئی تھی. اسی بلڈنگ کے اندر نواز شریف موجود تھے، شہباز شریف موجود تھے، مریم اور نواز موجود تھی. اسی بلڈنگ کے اندر موجود تھی جو کہ یہاں پہ ان کا خیال تھا کہ جب وہ جیت کر آئیں گے تو یہاں پہ بیٹھ کے وہ سپیچ کریں گے. لیکن چونکہ نتائج جو اس وقت غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آ رہے تھے وہ کوئی اتنے حوصلہ افزا نہیں تھے، یا فارم 45 اور 47 کے بغیر جو نتائج آ رہے تھے، لہٰذا وہ یہاں سے چلے گئے تھے. اور جو الیکشن سیل یہاں پہ بنایا گیا تھا جس کے ہیڈ سینیٹر اسحاق ڈار ہیں وہ یہاں پہ تھے. سینیٹر اسحاق ڈار سے ہم آپ کو ایک اور بات بھی بتائیں کہ سینیٹر اسحاق ڈار نے ابھی ایک جیو چینل نجی جو پاکستان کا چینل ہے اس پہ بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ کچھ آزاد امیدوار ان کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں ہیں. انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ یہ دعویٰ کتنا بڑا ہوتا ہے. ابھی تک چونکہ انتخابات چل رہے ہیں، انتخابی موڈ چل
رہا ہے, ابھی تمام نتائج نہیں آئے, خواہ وہ قومی اسمبلی کے نتیجے ہوں, صوبائی اسمبلی کے نتیجے ہوں, پنجاب کی صوبائی اسمبلی ہو, سندھ کی ہو, بلوچستان کی ہو, تو ابھی تک جو ہے وہ صورتحال اس طرح کی ہے. لیکن چونکہ ماڈل ٹاؤن کے بارے میں ایک بڑی باتیں ہو رہی تھی, کل شام سے سوشل میڈیا پہ بھی, پاکستان کے میڈیا پہ بھی, ماڈل ٹاؤن میں کچھ تیاری ہو رہی ہے, ماڈل ٹاؤن میں کچھ تیاری, تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کو ماڈل ٹاؤن ہی لے کے چلتے ہیں اور وہاں پہ دکھاتے ہیں کہ کیا ہے. یہی ماڈل ٹاؤن ہے, یہی سیکریٹریٹ ہے, جہاں پہ جو ہے ابھی تک جو ہونے والی تیاریاں ہیں, جو انتظامات, اس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا. یہاں پہ جیسے نون لیگ کے قائدین پہنچیں گے, کس وقت پہنچتے ہیں, ظاہر ہے وہ تمام اس وقت آئیں گے جب تمام نتائج آ جائیں گے, اس کے بعد ہی یہاں پر آئیں گے. جو آئیں گے ہم آپ کو اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. مزید خبروں کے لیے وائس آف امریکہ کی ویب سائٹ www.urduweir.com پر جائیے. شکریہ.